अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं ज़ैनुल हसन। हेडलाइंस आपने जानी हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि इसहाक डार कहते हैं कि पीटीआई का व्हाइट पेपर अवाम को गुमराह करने की कोशिश है। 2018 में पीटीआई को मुस्तहकम मईशत का हामिल पाकिस्तान मिला। वफाकी वज़ीर खजाना ने कहा कि रूस यूक्रेन जंग के बायस आलमी मईशत को चैलेंजेस दरपेश हैं। It's a huge difference of 1.8%. Second, जो उन्होंने क्लेम किया कि फिस्कल डेफिसिट वाज रिड्यूस्ड टू 5.5% ऑफ जीडीपी by raising taxes from 3.7 ट्रिलियन to 5.5 ट्रिलियन in a single year. हालांकि ये उनका कल का क्लेम था। The truth is कि 2019 में जब फिस्कल डेफिसिट एक्चुअली उन्होंने इंक्रीज किया टू 7.9%. We left it at 5.8. In fiscal year 19 they actually increased it to 7.9. और जो वो टैक्स इंक्रीज की बात कर रहे हैं वो एक्चुअली देयर वाज अ रिडक्शन. वी लेफ्ट इट एट 3843.8 बिलियन, लेट्स से 3844. दे एक्चुअली हैड रिडक्शन एंड द नंबर फाइनल. इसहाक डार के बयान पर हमाद अजहर भी मैदान में आ गए। कहा कि इसहाक डार अभी तक नंबरों की हेर फेर से बाहर नहीं आ सके। सारी दुनिया को यह बात मालूम है कि पाकिस्तान की मईशत को पीडीएम ने दिवालिया कर दिया है। हमाद अजहर कहते हैं कि इसहाक डार ये बताएं कि सनतें आखिर क्यों बंद हो रही हैं, महंगाई कई गुना क्यों बढ़ गई है, आलमी इदारे क्यों हमारी मईशत को डाउनग्रेड कर रहे हैं। हमाद अजहर कहते हैं कि ज़र मुबादला के ज़खायर 6 अरब डॉलर से भी कम रह गए हैं। वज़ीर खजाना झूठे नंबर लेकर कौम की आंखों में धूल झोंक रहे हैं और मुल्क को संजीदा मुआशी फैसला साजी की जरूरत है। मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि इसहाक डार पार्टी में किसी और को वज़ीर खजाना नहीं देख सकते। इसहाक डार को वजीर बनने का बहुत शौक था। मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि इसहाक डार मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा करवाते थे। मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि इसहाक डार दावा करते थे कि दूध शहद की नहरें बहा दूंगा। नवाज शरीफ की बेटी का सुसर होने की वजह से इसहाक डार की अहमियत ज्यादा रही है। मुझे जिस तरीके से हटाया गया उस पर पार्टी से शिकवा है। वजारत खजाना से हटाने के बाद भी काबीना में रहने की पेशकश हुई लेकिन मैंने मना कर दिया। लाहौर में वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले कि झूठी खबरें फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मुल्क की मईशत खराब हो तो आप किस इलेक्शन की बात कर रहे हैं। पीटीआई वफाक पर तनकीद के बजाय अपनी सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी की तरफ तवज्जो दे। काम करें और काम करने दें और वक्त पे इलेक्शन हो और उसमें लोग अपने वोट से फैसला कर लेंगे। इतनी बड़ी साइंस तो नहीं है। कौन सी चीज़ है जो चैन नहीं लेने देती चंद महीने और आप इंतज़ार नहीं कर सकते। हमने 4.25 साल आपकी गैर कानूनी हुकूमत को बर्दाश्त नहीं किया। हमने तो नहीं धरना दिया और लॉन्ग मार्च करके आपकी हुकूमत गिराई, जेलों में जाते रहे। राना सनाउल्लाह कहते हैं कोशिश कर रहे हैं कि कलअदम टीटीपी को मुज़ाकरात की टेबल पर लाएं। टेबल पर लाने की पहली शर्त है कि वो हथियार। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि मीटिंग में दहशतगर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पर इत्तेफाक हुआ है। जो फैसले हुए आने वाले दिनों में इन पर अमल होता देखेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि तमाम सूबों की सीडीडी को वफाक की तरफ से मदद दी जाएगी। कमेटी की मीटिंग हुई है, उसमें बाकायदा तौर पे ये फैसला किया गया है कि किसी और से बात करने की बजाय अफ़गानिस्तान की हुकूमत से बात की जाए। एक फ़ैसला हुआ था और पार्लियामेंट ने ये इजाज़त दी थी जब पार्लियामेंट को ब्रीफ किया गया था। तो एक ये फ़ैसला हुआ था कि टीटीपी के साथ मुज़ाकरात किए जाएँ। उन लोग आईजी इस्लामाबाद कहते हैं कि I-10 धमाके में मुलव्विस हमला आवर की शनाख्त हो गई है। इस्लामाबाद वाक़े की तहकीकात जारी हैं। आईजी इस्लामाबाद कहते हैं कि वाक़े में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। I-10-4 वाक़े में 4 से 5 लोग मुलव्विस थे। अकबर नासिर खान की जानिब से कहा गया अफगान मुहाजिरीन की रजिस्ट्रेशन की जा रही है। स्पेस हो चाहे साइबर स्पेस हो, किसी भी जगह पे किसी भी दहशतगर्द को कोई इजाज़त नहीं होगी और बिल्कुल नहीं छोड़ा जाएगा, ताकि अवाम में इस वक्त लोगों को एक अमन की जो फ़िज़ा कायम की गई है वो उसको आगे बढ़ाना है। तो इसमें ये जो लोग कोशिश करेंगे इनकी कैपेसिटी को फर्दर भी हम न्यूट्रलाइज़ करेंगे। दहशतगर्दी जो भी फैलाएगा हमारे लिए वो दहशतगर्द है। उसमें किसी किस्म की कोई ना रियायत है, ना कोई किसी किस्म की तफरीक है और कानून के मुताबिक कोई भी अमल होगा वो पूरा करेंगे। इनकी रजिस्ट्रेशन की जा रही है। ये आपने पहले आपको F6 में नज़र आते थे मुख्तलिफ़ जगहों पे, उसमें मिनिस्टर साहब की गाइडेंस में और हमने फ़ौरन
حساس ادارے کے شہید افسران کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ ڈائریکٹر نوید صادق شہید، انسپکٹر ناصر عباس شہید کی نماز جنازہ ملتان، خانوال اور لاہور میں ادا کی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں سول ملٹری حکام اور شہداء کے لواحقین کی جانب سے شرکت کی گئی۔ گزشتہ روز خانوال میں فرض کی ادائیگی کے دوران ڈائریکٹر نوید صادق اور انسپکٹر ناصر عباس شہید ہوئے تھے۔ سیلاب متاثرین کی داد رسی کمیشن، وزیر اعظم کا ایک روزہ دورہ صحبت پور۔ وزیر اعظم شہباز شریف تقریب میں گفتگو کے دوران آپ دیدہ ہو گئے۔ کہا کہ صوبائی حکومت سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے دن رات کوشاں رہی۔ حالیہ سیلاب کے دوران بلوچستان کا اکثر حصہ پانی میں ڈوبا۔ سیلاب نے اور چیلنج بڑھا دیا ہے۔ صوبائی حکومت جناب قدوس جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں بلوچستان کے، اور ساتھ ایکٹنگ گورنر اور پوری حکومتی مشینری دن رات کام کر رہی تھی، لیکن چیلنج اتنا بڑا تھا کہ کم از کم میں نے اس طرح کا سیلاب اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھا۔ سندھ وزیر اعظم شہباز شریف نے صحبت پور میں سمارٹ سکول کا افتتاح کر دیا۔ سیلاب کی تباہی کے شکار علاقے میں 2 ماہ کی ریکارڈ مدت میں سمارٹ سکول تعمیر کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر سکول میں آئی ٹی کی جدید سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی جماعت اسلامی کے مرکز آمد ہوئی۔ سنجیدہ مسائل پر سب کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ میسر ہے خاص طور پہ سندھ کی شہری علاقوں کو، تو ہم نے عدالتوں میں بھی گئے ہیں، ایوانوں میں بھی بات کی ہے، مذاکرات بھی کیے ہیں، ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے بھی بات چیت کی ہے، اور تمام موقع دیا ہے بات چیت کو، گفتگو کو، مذاکرات کو، لیکن شاید ضرورت اس بات پہ ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کی سفارش پر تعینات 3 ایڈمنسٹریٹرز کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ سندھ حکومت نے الیکشن کمیشن کی ہدایت پر ایم کیو ایم کے تجویز کردہ ایڈمنسٹریٹرز ہٹا دیے ہیں۔ کراچی شرقی کورنگی کے ایڈمنسٹریٹرز کو بلدیاتی الیکشن تک عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے احکامات پر ایم کیو ایم کی فرمائش پر لگے ایڈمنسٹریٹرز حیدرآباد کو بھی ہٹا دیا گیا ہے۔ ڈی ایم سی شرقی کے ایڈمنسٹریٹر محمد شکیل احمد کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا گیا ہے۔ عمران خان ناقص کارکردگی پر پارٹی کی لاہور قیادت سے ناراض ہیں۔ عمران خان پی ٹی آئی لاہور صدر امتیاز شیخ اور زبیر نیازی کی کارکردگی سے مایوس نظر آتے ہیں۔ زمان پارک میں ہونے والے اجلاس میں امتیاز شیخ اور زبیر نیازی پر عمران خان برس پڑے۔ عمران خان ناقص کارکردگی پر پارٹی کی لاہور قیادت سے ناراض ہیں۔ عمران خان پی ٹی آئی لاہور صدر امتیاز شیخ اور زبیر نیازی کی کارکردگی سے مایوس ہیں۔ زمان پارک میں ہونے والے اجلاس میں امتیاز شیخ اور زبیر نیازی پر عمران خان برس پڑے۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ قاتلانہ حملے میں عمران خان کی جان لینے کی کوشش کی گئی۔ حملے کا مقصد عمران خان کو قتل کرنا تھا۔ کارکن کی شہادت ہوئی۔ جی آئی ٹی رپورٹ میں جو انکشافات ہوئے سامنے رکھیں گے۔ ٹویٹ ان کو کس نے بھیجی، وہ ویڈیو کو کس نے بھیجی، وہ ایڈٹ کیسے ہوئی، یہ وہ سوالات ہیں جن کے لیے وقار ستی صاحب کو بلایا گیا، اور وہی گفتگو جو یہ لوگ کر رہے ہیں، وقار ستی، جاوید لطیف، مریم اورنگزیب، وہی گفتگو رانا ثناء اللہ کرتے ہیں۔ اسی دوران عمران خان 2 جلسوں سے خطاب کرتے ہیں، اور ان میں وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے ان کے لیے ایک اسیسینیشن اٹیمپٹ تیار ہوئی ہے، اور ان کو قتل کیا جانے کی کوشش کی جائے گی، اور یہ کہا جائے گا کہ ایک مذہبی انتہا پسند نے ان کی جان لے لی۔ یہ 2 جلسوں میں عمران خان جو ہیں یہ انہوں نے اپنے بڑی تفصیل سے بتایا جو سازش ان کے اوپر جو ہے وہ ہونے جا رہی تھی۔ 3 تاریخ کو یہ حملہ جو ہے وہ ہوتا ہے، اور اب جو فورینزک ہے اور جو سائٹس ہیں اور جو پولیس رپورٹ اور جو ابتدائی پولیس انویسٹیگیشن
وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ ملک بھر کے مدارس اسلامی تعلیمات کے فروغ کا اہم ذریعہ ہیں. مدارس میں طلباء کو مفت تعلیم، رہائش اور خوراک فراہم کی جاتی ہے. حکومت کی یہ کوشش ہے کہ اس نیک سماجی خدمت میں مدارس کا ہاتھ بٹائیں. شعور اور تعلیمات کو فروغ دینے میں ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. ہزاروں کی تعداد میں یتیم اور لاوارث بچے اور بچیاں ان مدارس میں تعلیم کے اور اسلامی تعلیمات کے زیور سے آراستہ پیراستہ ہو رہی ہیں. ان بچوں کے لیے رہائش، خوراک، کتابیں سب مفت ہیں. ہم سب کی یہ اجتماعی کوشش ہے کہ معاشرے میں جو تعلیمی اور سماجی خدمات مدارس انجام دے رہے ہیں، ہم اس سب میں آپ کا ہاتھ بٹائیں. پورے پاکستان میں تقریباً 40 سے 50 لاکھ طالب علم مدارس میں زیر تعلیم ہیں. ان میں تقریباً نصف تعداد بچیوں کی ہے. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی میں آپ کی آمد کا. خبریں آپ نے جانی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے کیپٹل ٹی وی کے ساتھ رہیے گا.